फैसल अब्बास और इस वक्त हम अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं। आज इमरान खान साहब से तकरीबन आधे घंटे की मुलाकात हुई है सहाफ़ियों की, उसमें मैं भी मौजूद था। बेसिकली आज केस था अडयाला जेल में इमरान खान के खिलाफ तोशा खाना और अलकादिर 190 मिलियन पाउंड का जो केस है, उन दोनों केसेस की आज समाअत थी। जज मोहम्मद बशीर तकरीबन 12 बजे जो है वो इस अडयाला जेल के अंदर पहुंच गए थे, लेकिन जो पीटीआई की वकला टीम है वो बहुत ज्यादा लेट थी और तकरीबन 3:30 बजे जाकर इस केस की समाअत शुरू हुई है। इमरान खान ने आज कुछ अहम तरीन बातों पर अपने जो है वो क्लैरिटी दी है, और जो हमने चीजें अडयाला जेल के अंदर जो कमरा अदालत है वो जहां कर जो चीजें हमने वहां जाकर नोट की हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले जो कमरा अदालत है उसमें जो जर्नलिस्ट हैं उनके लिए अलग पार्टीशन की गई है, फिर उसके बाद पब्लिक एट लार्ज के लिए अलग पार्टीशन की गई है। पब्लिक एट लार्ज जहां पर बैठी है वहां पर हम देखते हैं कि बिल्कुल शीशा लगा हुआ है, यानी कि उनकी इंटरेक्शन जो है वो जर्नलिस्ट के भी साथ नहीं हो सकती थी। फिर बिल्कुल फ्रंट पर जो है वो जज मोहम्मद बशीर साहब की कुर्सी लगाई गई थी। फिर उसके बाद जो पीटीआई की वकला टीम है या फिर जो नैब की जानिब से जो वकील है अमजद परवेज साहब, वो आज पेश हुए। इमरान खान साहब सबसे पहले आए तो उन्होंने सहाफियों को सलाम दुआ की और उन्होंने कहा कि आप लोगों ने बैठना है और आपके बैठने से मैंने 3-4 बातें आपसे करनी है, तो आप वो मेरी बातें सुन के फिर जाइएगा। सबसे पहले तो ये हुआ कि तोशाखाना केस के अंदर आज इमरान खान के खिलाफ 2 गवाह थे, उन 2 गवाहों पर जिरा हुई और उसके बाद जो है वो फिर 190 मिलियन पाउंड का केस था। वो 190 मिलियन पाउंड का केस जो है वो सोमवार के लिए रख दिया गया है, यानी उसमें फर्दे जुर्म आयद होनी थी इमरान खान पर और बुशरा बीबी पर, लेकिन उसको मखर कर दिया गया है क्योंकि बुशरा बीबी जो है वो आज अडयाला जेल के अंदर यानी कि इस प्रोसीडिंग के अंदर नहीं आई और वो अटेंड नहीं कर सकी। तो इसमें आज जो इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात हुई है उसमें बड़ी अहम तरीन बातें जो है वो उन्होंने की हैं। सबसे पहले जो एक चीज हमने नोट की है वो ये है कि जो कमरा अदालत है अडयाला जेल का वो इस वक्त पीटीआई की सियासत का मरकज बन चुका है, और ये जितनी भी प्रोसीडिंग होती है चाहे वो 3 घंटे की हो या 2 घंटे की हो, आधे घंटे की हो, तो इसमें इमरान खान, बैरिस्टर गौहर लतीफ खोसा साहब, बाकी जितने भी वकील हैं, शुएब शाहीन साहब मौजूद थे, उसके बाद नईम हैदर पंजोता साहब मौजूद थे, तो इन तमाम के दरमियान डिस्कशन होती रहती है और इमरान खान ने 0% भी अपने केस में इंटरेस्ट नहीं लिया और 1% भी हमें वो जज के जो प्रोसीडिंग हो रही है या जो वकला अपने आर्गुमेंट्स दे रहे हैं उन तमाम चीजों से जो है वो बावर थे। 1% भी हमने नहीं देखा कि उन्होंने इस प्रोसीडिंग में अपना हिस्सा डाला हो या इस प्रोसीडिंग में वो कुछ ना कुछ बोले हो या उन्होंने कहीं पर इंटरप्ट किया हो। सबसे पहले 2 गवाह थे, उन 2 गवाहों पर जो है वो जिरा हुई और फिर उसके बाद इमरान खान ने सहाफियों से मुलाकात के दौरान कहा कि पिछले जो गुज़िश्ता समाअत हुई थी उसमें मैंने एक आयत पढ़कर सुनाई थी, आज 2 आयतें मैं आपको सुनाऊंगा। उन 2 आयतों का मतन मैं आपके सामने रखता हूं। उन्होंने कहा कि जनाब के तीसरे सिपारे की आयत नंबर है 104, उसमें लिखा गया है कि खुशहाल मुआशरे अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर पर चलते हैं। ठीक है, अगर आपने मुआशरे को खुशहाल बनाना है तो फिर आपको अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर के जो चीजें हैं उस पर चलना होगा। उसके बाद उन्होंने कहा कि 9वें सिपारे की आयत नंबर 67 जो है उसमें उन्होंने कहा कि मुनाफिकीन जो है वो हमेशा बदी के साथ खड़े होते हैं और अच्छाई के खिलाफ हो रहे होते हैं, और इस मौजूदा सर्कमस्टांसेस के अंदर आप देख रहे हैं कि जो है वो अच्छाई के साथ कौन खड़ा है और फिर उसके बाद बुराई के साथ कौन है। इसी के साथ उन्होंने बात करते हुए कहा कि इंसाफ होगा तो मुआशरा जो है वो तरक्की करेगा, नहीं तो जो इस वक्त करंट पोजीशन आप देख रहे हैं कि इंसाफ का कत्ल किया जा रहा है और ओनली 1% भी मुझे कहीं से इंसाफ नहीं मिल रहा। उसके बाद उन्होंने कहा कि कुछ सॉफ्टवेयर अपडेट की उन्होंने बात की कि स्पेशलाइजेशन की गई है सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर, और अब हम सुनते हैं कि एक कोई गाड़ी आती है वो ले जाती है और फिर उसके बाद चंद दिन बाद मेरा कोई ना कोई रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देता है और सुनने में आता है कि जनाब फलां बंदे का सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हो चुका है और उसने 9 मई के वाकयात की मजम्मत की है या व्हाटसोएवर उन्होंने पीटीआई के खिलाफ अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। अच्छा, इसमें सबसे पहले उन्होंने कहा कि इसमें अहम चीज जो थी उन्होंने कहा कि मरियम नवाज साहिबा जो हैं उन्होंने कहा उन पर तौहीन अदालत नहीं लगती, उन पर तौहीन इलेक्शन कमीशन नहीं लगती। मैं इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एक वर्ड बोलता हूं और मुझ पर जो है वो तौहीन इलेक्शन कमीशन लग जाती है, इस पर मरियम नवाज साहिबा पर तो कोई तौहीन इलेक्शन कमीशन नहीं लगती। इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर उन्होंने बात करते हुए कहा कि बाकी जितनी भी पार्टीज हैं
ٹھیک ہے، ان تمام پارٹیز کے اندر جا کر آپ صرف اور صرف فیملی الیکشن کروا لیں، انٹرا پارٹی الیکشن تو دور کی بات، فیملی الیکشن کروا لیں، اور پھر اس کے بعد مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی کے جو انٹرا پارٹی انتخابات ہیں وہ کتنے صاف اور شفاف ہوئے ہیں، یا پھر جو لوگ اپنی فیملی کے اندر الیکشن نہیں کروا سکتے انہوں نے اپنی پارٹی کے اندر کیا انتخابات کروائے ہوں گے۔ اسی طرح سے انہوں نے اے این پی کی مثال دی کہ انہوں نے تو الیکشن ہی نہیں کروائے، ٹھیک ہے، تو ایٹ لیسٹ میری پارٹی کے ساتھ اس پارٹی کو بھی سمبل لے لیتے یا ان پر بھی کوئی نہ کوئی پروسیڈنگ ہوتی، لیکن چونکہ ساری وکٹیمائزیشن، پولیٹیکل وکٹیمائزیشن میری پارٹی کے ساتھ ہے تو سب کچھ جو ہے وہ اسی کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے مزید بات کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ جو سرٹیفائڈ منی لانڈرر ہیں وہ اس وقت آزاد ہیں، مریم نواز کے 4 فلیٹ ہیں اور ان 4 فلیٹ کوئی جا کر ان سے پوچھے یا پروسیڈنگ کرے، ان کے خلاف کوئی انکوائری ہو کہ وہ 4 فلیٹس کہاں سے آئے ہیں، اب تو سپریم کورٹ سے، ہائی کورٹ سے، ہر جو عدالتی فورم ہے اس سے شریف فیملی کو جو ہے وہ ریلیف مل رہا ہے۔ اچھا، انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے بڑی اہم ترین بات کی کہ تقریباً 7 سے 8 ماہ ہو چکے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہماری ایک پٹیشن ہے ہیومن رائٹس پروٹیکشن کی، وہ ابھی تک پینڈنگ پڑی ہے اور وہ نہیں لگ رہی۔ میری سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایٹ لیسٹ ہیومن رائٹس پروٹیکشن کی جو درخواست ہے اس کو تو سپریم کورٹ آف پاکستان لگا دے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ میری پارٹی سے تو جو ہمارا سمبل تھا وہ لے لیا گیا، ایٹ لیسٹ اب ہماری یہ والی درخواست تو لگا دیں، اس پر تو کوئی نہ کوئی پروسیڈنگ ہو، اس پر تو کوئی نہ کوئی بات کی جائے۔ اسی طرح سے انہوں نے کہا کہ میری پٹیشن سپریم کورٹ سنے۔ افغانستان کے حوالے سے ایران پر جو ایران نے پاکستان پر حملہ کیا اس حوالے سے انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ میری حکومت کے اندر تو جو جہاں کا صورتحال ہے کہ ہم نے امریکہ اور طالبان کے درمیان جو ہے وہ مساویہ کرانے کی کوشش کی، ہم نے دوحہ کانفرنس جو ہے وہ پاکستان نے کروائی، اس حوالے سے بھی انہوں نے بات کی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب سے میں نے ایک سوال کیا کہ میرا سوال یہ ہے کہ کچھ حلقوں کے اندر یہ تاثر پایا جاتا ہے یا پھر بہت ساری ڈسکشن یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ اگر اقتدار میں آتے تو آپ ادارے یا پھر عدلیہ کے اندر بیٹھی کچھ بڑی شخصیات کو جو ہے وہ برطرف کر سکتے تھے یا پھر آپ انہیں تبدیل کر سکتے تھے، تو کیا ایسا کوئی ارادہ تھا آپ کا یا اس وقت ارادہ ہے؟ کیونکہ یہی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ جس وجہ سے آپ کو اقتدار میں نہیں لایا جا رہا۔ اس پر عمران خان نے مجھے جواب دیا کہ نہیں، میں صرف اور صرف ملک میں جو ہے وہ معاشی استحکام چاہتا ہوں اور میرا مقصد، میری جو پریارٹی ہے وہ جو ہے وہ اکنامک سٹیبلٹی ہے اور فری اینڈ فیئر الیکشن ملک میں کروائے جائیں، میں صرف اور صرف یہ چاہتا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنے حالات واقعات کے حوالے سے بتایا کہ میں سارا دن جو ہے وہ اسٹڈی کرتا رہتا ہوں، موبائل سے بالکل آؤٹ ہوں، موبائل ایک فتنہ ہے اور اس فتنے سے میں آزاد ہوں تو میں بڑا سکون فیل کرتا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے جو ان کے لوگ اٹھائے گئے اس کے بارے میں انہوں نے بات کی۔ پھر انہوں نے اہم ترین بات کی کہ اس صورتحال کے اندر ملک کے اندر کون جو ہے وہ انویسٹمنٹ کرے گا۔ 1 کروڑ اگر جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی ہے، ان میں سے صرف 5 لاکھ اوورسیز پاکستانی بھی آ کر ملک کے اندر انویسٹ کریں تو اس انویسٹمنٹ سے پاکستان کو فائدہ ہوگا اور آپ کی جو معیشت ہے وہ کہاں جا کر جو ہے وہ کھڑی ہوگی۔ لیکن ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ جو اس وقت اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بالکل بھی پاکستان میں انویسٹ نہیں کر رہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کو ٹرسٹ نہیں ہے، ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ان کو، کہ ہم خدا نخواستہ اگر پاکستان میں اپنی کوئی انویسٹمنٹ کریں گے تو وہ انویسٹمنٹ ان صورتحال کے اندر تو ہماری ڈوب جائے گی۔ تو اوورسیز پاکستانیوں پر انہوں نے بہت زیادہ کنسرن کیا اور انہوں نے بار بار کہا کہ یہ بات نوٹ کریں کہ 1 کروڑ میں سے اگر 5 لاکھ اوورسیز پاکستانی بھی پاکستان کے اندر انویسٹ کریں تو بہت ساری جو ہے وہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ لیکن وہ کیوں نہیں کر رہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں کی جو صورتحال ہے، یہاں جیسا ماحول کریٹ کیا گیا ہے وہ اس سے خوف زدہ ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کے بارے میں بات کی اور انہوں نے کہا کہ عامر فاروق صاحب جو ہے وہ اپنے پاس میرے سارے کیس لگا کر بیٹھ جاتے ہیں، اس میں انصاف نہیں کرتے اور پھر یہ ہوتا ہے کہ عدالتوں پر لوگوں کا جو ہے وہ بھرم نہیں رہتا۔ آج 2 کیسز کی سماعت تھی۔ ان ساری صورتحال کے اندر جو اہم ترین بات یہ ہے وہ ہم نے یہ نوٹ کی ہے کہ عمران خان کو کسی بھی چیز کا جو ہے وہ ہمیں وہاں پر خوف نظر نہیں آیا۔ ایک بات انہوں نے کی اور انہوں نے کہا کہ یہ مجھ سے سرنڈر کروانا چاہتے ہیں، میں کسی صورت میں سرنڈر نہیں کروں گا، اور یہ مجھے غلام بنانا چاہتے ہیں، میں غلام نہیں بنوں گا۔ یہ ساری باتیں انہوں نے کی ہیں۔ صورتحال یہ تھی کہ جو اڈیالہ جیل کا کمرہ عدالت ہے وہ اس وقت مکمل طور پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی سیاست کا مرکز بن چکا ہے
اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر لطیف کوسا صاحب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جو بیرسٹر گوہر صاحب ہیں, باقی جتنی بھی وکلاء ٹیم ہے وہاں پر ڈسکشن ہوتی ہے. عمران خان سنگل پرسنٹ بھی جو ہے وہ اس پروسیڈنگ کے اندر, اس کیس کے اندر اپنی جو ہے وہ کنسرن شو نہیں کرواتے, اس کیس کے اندر جاتے نہیں ہیں, سنتے نہیں ہیں, اور انہیں کوئی بھی فکر نہیں ہوتی, بلکہ وہ صرف اور صرف اپنی جو وکلاء ٹیم ہے یا پھر صحافیوں کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہیں. یعنی کہ وہ کمرہ عدالت جو ہے وہ پی ٹی آئی کی سیاست کا مرکز بن چکا ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً 1 گھنٹے سے زائد جو ہے وہ عمران خان اپنے پارٹی رہنما یا جو وکلاء ہیں ان کے ساتھ ڈسکشن جاری رکھتے ہیں. مزید جو بھی ڈیٹیل ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.